इस दुनिया में ना बहुत सी खूबसूरत औरतें हैं, लेकिन एक हकीकत ये है कि औरत का खूबसूरत होना काफी नहीं होता। असल ताकत उसकी खूबसूरती नहीं होती, बल्कि उसकी खुशनसीबी होती है। दुनिया में बहुत से लोग अक्सर चेहरे की खूबसूरती को सब कुछ समझ लेते हैं, मगर जिंदगी की हकीकत इससे कहीं ज्यादा गहरी है। खूबसूरती सिर्फ आपको कशिश देती है, लेकिन खुशनसीबी एक इंसान की पूरी तकदीर बदल के रख देती है। कुछ औरतें ऐसी होती हैं जिनके कदम घर में सुकून लेकर आते हैं। उनकी कुछ आदतें ऐसी होती हैं जो घरों में मोहब्बतें बिखेर देती हैं। उनके रवैये रिश्तों को मजीद मजबूत कर देते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ खुशकिस्मत और खुशनसीब औरतों की ऐसी 5 निशानियां जिनसे आप पहचान सकेंगे कि वो कौन सी औरत है जो वाकई में खुशनसीब है और जिसकी मौजूदगी मर्द की जिंदगी को कामयाबियों में बदल देगी। इसलिए आज की इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और इस प्यारी सी दुआ के साथ अपने व्लॉग का आगाज करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। अच्छा, हमारे माशरे में ना बहुत से घराने आपने ऐसे देखे होंगे जहाँ पे लोग ये कहते हैं कि जब से ये औरत इस घर में आई है, इस घर की जिंदगी ही बदल गई है। हर तरफ रहमतें हैं, बरकतें हैं, नेमतें हैं। जब से ये इस घर में आई है ना, यहाँ पे एक अजीब सा सुकून महसूस होता है। हालांकि वो औरत ना तो खूबसूरत होती है और ना ही बहुत ज्यादा मालो दौलत वाली होती है, लेकिन उस औरत की कुछ निशानियां होती हैं, उसकी खुशनसीबी होती है जो उस घर के माहौल को बदल के रख देती है। और बिल्कुल इसी तरह आपने बहुत से घराने ऐसे भी देखे होंगे जहां मालो दौलत होने के बावजूद, औरत का बेपनाह खूबसूरत होने के बावजूद उस घर में सुकून नहीं होता। तो चलिए शेयर करती हूँ मैं आपके साथ उस औरत की 5 निशानियां जो अपने शौहर, बच्चों और पूरे खानदान के लिए रहमत बन जाती है। ऐसी खुशनसीब औरत जो किसी भी घर को जन्नत बना सकती है। और ऐसी औरत की पहली निशानी ये होती है कि इसकी जुबान में नरमी होती है और ये दूसरों को इज्जत देने वाली होती है। हमारे मुआशरे का अलमिया ये है कि हम लोग खूबसूरती को ही खुशनसीबी समझ के बैठ जाते हैं। हालांकि खुशनसीब औरत की सबसे पहली निशानी उसकी खूबसूरती नहीं होती, बल्कि उसकी जुबान होती है। क्योंकि खूबसूरती जो होती है ना, ये वक्त के साथ साथ ढलने लग जाती है, लेकिन नरम लहजा हमेशा दिल में रह जाता है। खुशकिस्मत और खुशनसीब औरतें जो होती हैं ना, वो कभी भी चीख चीख कर बात नहीं करती। वो हर वक्त तंज नहीं करती, हर वक्त ताना नहीं देती। वो गुस्से में भी अपनी हदूद का ख्याल रखती हैं। वो इज्जत लेना और इज्जत देना दोनों जानती हैं। आपने बहुत सी खवातीन ऐसी देखी होंगी, अगर उनसे एक बात की जाए ना, वो आगे से 10 बातें सुनाती हैं। लेकिन जो खुशनसीब औरत होती है वो ये काम कभी नहीं करती, क्योंकि उससे ये अच्छे से मालूम होता है कि एक सख्त जुमला गुस्से में कहा गया हुआ इंसान के दिल को अंदर तक तोड़ सकता है, और लफ्जों का दिया हुआ जख्म जो होता है ना, वो इंसान कभी नहीं भूलता। तो अगर आप जानना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं कि खुशनसीब औरत कौन सी है, तो उसकी सबसे पहली निशानी ही यही है कि वो अपने शौहर की इज्जत करती है, बच्चों से मोहब्बत से बात करती है, बड़ों का अदब करती है, दूसरों के सामने अपने घर वालों को जलील नहीं करती, क्योंकि वो जानती है कि इज्जत देने वाली औरत हमेशा इज्जत पाती है। क्योंकि एक मुहावरा भी है ना कि अगर एक औरत अपने शौहर को नौकर बना के रखेगी तो वो उसकी नौकरानी ही कहलाएगी, लेकिन वही औरत अगर अपने शौहर को बादशाह बना के रखेगी तो वो उसकी मलिका कहलाएगी। और यही वो सारी बातें होती हैं कि जो एक खुशनसीब और खुशकिस्मत औरत बहुत अच्छे तरीके से समझती है, जानती है और उन पे अमल भी करती है। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि खुशनसीब औरतों की दूसरी निशानी क्या होती है, और वो निशानी ये है कि मुश्किल वक्त में साथ छोड़ने के बजाय सहारा बनती है। क्योंकि किसी भी वफादार औरत का पता तब चलता है जब उसका शौहर किसी मुश्किल वक्त से गुजर रहा होता है, और ऐसे में बदकिस्मत औरतें जो होती है ना, अपने शौहरों का साथ छोड़ देती हैं। लेकिन वहाँ पे एक समझदार और खुशनसीब औरत जो होती है ना, वो डट के अपने शौहर के साथ खड़ी हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि अच्छा या बुरा वक्त हमेशा नहीं रहता। और यकीनन जो औरत अपने शौहर का सहारा बनती है, मुश्किल वक्त में उसके साथ खड़ी होती है, उसका हौसला बनती है, उनका अच्छा वक्त जल्द ही आ जाता है। और इसके साथ खुशनसीब औरतें एक और काम ये करती हैं कि अगर उनके शौहर का कारोबार खराब हो गया है, उनकी नौकरी चली गई है, उनके हालात बहुत ज्यादा खराब हो गए हैं, तो कभी भी वो अपने शौहर को किसी भी चीज का ताना नहीं देती। वो ये नहीं कहती कि तुमसे तो कुछ नहीं होता, तुम्हें तो समझ ही नहीं है, तुम्हें तो कारोबार करना ही नहीं आता, बल्कि वो ये कहती हैं कि फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, एक दिन आएगा ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। और यही वो अल्फाज होते हैं, यही वो जुमले होते हैं जो किसी भी मर्द को दोबारा से खड़ा कर देते हैं। क्योंकि ये खुशनसीब औरत अपने शौहर को दूसरों के साथ कंपेयर नहीं करती, हर वक्त मुतालबे नहीं करती, हालात को समझने की कोशिश करती है, क्योंकि वो जानती है कि जिंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। अगर आज बुरा वक्त है तो कल अच्छा वक्त भी आएगा। और हकीकत यह है कि मर्द दुनिया की हर मुश्किल बर्दाश्त कर लेता है, अगर उसे एक वफादार और खुशनसीब बीवी मिली हो जो हर वक्त उसे हौसला देती है, उसे दिलासा देती है, उसे अच्छाई की उम्मीद दिलाती हो। लेकिन वहीं पे अगर कोई औरत उसका हौसला तोड़ दे तो फिर ऐसा इंसान तो कभी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकता। तो खुशनसीब औरत की दूसरी निशानी ये है कि हालात जैसे बुरे से बुरे ही क्यों ना हो, वो अपने शौहर का सहारा बनती है, उसका साथ देती है, कुछ ना कुछ करके अपने घर के मामलात को बेहतर करने की कोशिश कर रही होती है। अगर उसे 2 वक्त का खाना भी मिलता है ना, उसे सब्र और शुक्र के साथ खाती है, ना गिला करती है ना शिकवा करती है, बस अच्छे वक्त का इंतजार करती है।
اور ایسی صبر والی عورت کا جب اچھا وقت آتا ہے نا تو دنیا دیکھتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو کتنا نوازا ہے۔ خوش نصیب عورت کی تیسری نشانی یہ ہے کہ ہر وقت مقابلہ نہیں کرتی بلکہ سکون پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ آج کے اس دور میں نا بہت سے رشتے محبت کی کمی کی وجہ سے نہیں ٹوٹتے بلکہ انا کی وجہ سے خراب ہو جاتے ہیں۔ ہر بات میں خود کو صحیح ثابت کرنا، ہر وقت بحث کرنا، ہر بات پر غصہ کرنا، یہ سب کچھ جو ہوتا ہے نا گھر کا سکون ختم کر کے رکھ دیتا ہے۔ لیکن یہیں پہ ایک خوش نصیب عورت جو ہوتی ہے وہ یہ بات جانتی ہے کہ گھر کو جنگ کا میدان نہیں بنانا، ہر وقت مقابلہ نہیں کرنا، ہر وقت اپنی جیت نہیں چاہتی، کبھی کبھی خاموش رہنا بھی سیکھ لیتی ہے۔ اسے معاملے کی نزاکت کا احساس ہوتا ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ اگر میں چپ کر گئی تو یہ میری ہار نہیں ہوگی بلکہ میری جیت ہو جائے گی۔ اور وہ یہ بھی جانتی ہے کہ ہر بحث جیتنا ضروری نہیں ہوتا، بعض اوقات بحث سے زیادہ رشتہ بچانا ضروری ہوتا ہے۔ اس لیے جو خوش قسمت عورتیں ہوتی ہیں نا وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کر دیتی ہیں، ہر وقت شکایت نہیں کرتی، غصے میں بھی فیصلہ نہیں کرتی بلکہ تھوڑا سا وقت لیتی ہیں پھر فیصلہ کرتی ہیں، گھر کے ماحول کو خراب ہونے سے بچاتی ہیں۔ اور یہی وہ عورتیں ہوتی ہیں جن کو دیکھ کے آپ کہتے ہیں نا کہ نہ اتنی اچھی شکل ہے نہ صورت ہے، پتہ نہیں اس کا شوہر اس کے پیچھے پیچھے کیوں پھرتا ہے۔ تو شوہر کو اپنا دیوانہ بنانے کے پیچھے یہی نشانیاں ہوتی ہیں کہ وہ عورت صبر سے کام لیتی ہے، تحمل سے کام لیتی ہے، دور اندازی سے کام لیتی ہے، ہر وقت غصے میں نہیں آتی، ہر چیز میں بدلہ نہیں لیتی، ہر چیز میں ایک دوسرے سے بحث نہیں کرتی۔ اور خوش نصیب عورت کی انہی عادتوں کی وجہ سے اس کے گھر میں سکون ہوتا ہے، اس کے بچے خوش ہوتے ہیں اور شوہر جو ہے نا وہ باہر کی تھکن بھول جاتا ہے، کیونکہ اصل طاقت چیخنے میں نہیں ہوتی بلکہ ماحول کو سنبھالنے میں ہوتی ہے۔ اور جو خوش قسمت عورت ہوتی ہے نا وہ اس چیز کو اچھے سے جانتی ہے، کیونکہ ایک دوسرے سے بحث کرنا، کمپیریزن کرنا، بدلہ لینے کی کوشش کرنا، یہ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کسی بھی خوبصورت عورت، مالدار عورت کے گھر کو بھی بالکل جہنم بنا دیتی ہیں۔ اور یہی عادتیں جس انسان میں نہیں ہوتی وہ عورت خوش قسمت ہوتی ہے اور اس کا گھر جو ہوتا ہے نا وہ جنت کا نمونہ بن جاتا ہے۔ اب باری آتی ہے چوتھی نشانی کی، اور وہ یہ ہے کہ شکر گزار ہوتی ہیں ایسی عورتیں نا شکری بالکل نہیں کرتی۔ آپ خود اپنے آس پاس دیکھیں کہ آج کے زمانے میں سوشل میڈیا کے اس دور میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بڑی بڑی نعمتوں کے ہونے کے باوجود خوش نہیں ہوتے، کیونکہ ان کی نظر ہمیشہ اپنی زندگی کے بجائے دوسروں کی زندگی پر ہوتی ہے۔ لیکن ایک اچھی عورت جو ہوتی ہے نا وہ ہر وقت کمپیریزن کے چکر میں نہیں پڑتی، وہ یہ نہیں سوچتی کہ فلاں کے پاس بڑا گھر ہے، اس کے پاس نئی گاڑی ہے، یا فلاں کے بچے اتنے ہائی فائی اسکول میں پڑھ رہے ہیں، یہ باتیں اس کے ذہن میں نہیں آتی، بلکہ اس کے پاس جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں ہوتی ہیں، رحمتیں ہوتی ہیں، وہ ان پہ خوش رہنا سیکھ لیتی ہے۔ اس کی نظر دوسروں کی دولت کے بجائے اپنے شوہر پہ ہوتی ہے کہ وہ حلال طریقے سے کما کے آتا ہے، صبح سے شام تک محنت کر کے آتا ہے، وہ اسی پہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہے۔ اور اس کے اپوزٹ بہت سی خواتین ایسی ہوتی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ دولت دی ہوئی ہے، گھر، گاڑی، بنگلہ، ہر چیز دی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنی زندگی سے مطمئن نہیں ہوتی، ہر وقت ذہن میں یہی چلتا رہتا ہے کہ اور کب آئے گا، اور کب آئے گا، لالچ ہی ختم نہیں ہوتی۔ لیکن یہاں پہ یہ خوش نصیب عورت جو ہوتی ہے نا وہ اللہ کے دیے پہ راضی رہتی ہے، اللہ تعالیٰ سے اور چیزوں کی امید کے ساتھ ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے نا اس پہ راضی رہ کے شکر کے ساتھ وہ رہتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی زندگی میں بہت آسانیاں کرتا ہے، رزق کے دروازے کھولتا ہے، اور یہی خوش نصیب عورت کی سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے، کیونکہ سچی بات ہی یہی ہے کہ سکون جو ہوتا ہے نا یہ پیسوں سے ہرگز نہیں آتا، یہ آپ کے دل کے سکون سے آتا ہے، دل کے شکر سے آتا ہے، کیونکہ شکر کرنے والے گھروں میں ہمیشہ برکت رہتی ہے۔ اب باری آتی ہے پانچویں نشانی اور آخری نشانی کی۔ جو خوش نصیب عورتیں ہوتی ہیں نا ان کا اللہ سے تعلق بہت مضبوط ہوتا ہے، اور ایک کڑوی سچائی ہی یہی ہے کہ سب سے خوبصورت عورت وہ نہیں ہوتی جس کا میک اپ اچھا ہوتا ہے، جو ڈیلی پارلر کے چکر لگاتی ہے، بلکہ سب سے خوبصورت عورت وہ ہوتی ہے، خوش نصیب عورت وہ ہوتی ہے جس کا دل اللہ سے جڑا ہوتا ہے، جس عورت کو حلال اور حرام کی تمیز ہوتی ہے، جس کو اچھائی اور برائی میں فرق کرنا آتا ہے، کیونکہ خوش نصیب عورت یہ بات اچھے سے جانتی ہے کہ جب اللہ راضی ہو گیا تو سب خود ہی راضی ہو جائیں گے۔ وہ صرف لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش نہیں کرتی بلکہ اپنی نماز کی فکر کرتی ہے، وہ دعا مانگتی ہے، وہ اپنے گھر والوں کے لیے خیر چاہتی ہے، جب حالات خراب ہوتے ہیں تب بھی صبر کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے، دل ٹوٹ جاتا ہے پھر بھی اللہ سے امید نہیں چھوڑتی، اور ایسی عورت جو ہوتی ہے نا اصل میں یہی گھر کا سکون ہوتی ہے، یہی وہ عورت ہوتی ہے جو اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرتی ہے، رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کرتی ہے، نفرت کے بجائے محبت پھیلاتی ہے، اور یقین کریں جس گھر میں اللہ کی یاد ہوتی ہے نا وہاں پہ سکون خود بخود آ جاتا ہے، اور سکون کے ساتھ ساتھ جو دل اللہ سے جڑا ہوتا ہے نا اس گھر میں کبھی اندھیرا نہیں ہوتا، اس دل کو اللہ تعالیٰ کبھی خالی نہیں رکھتے، تھوڑا دیر سے ہی صحیح لیکن اس دل کی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں۔ تو یہاں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر خوبصورت عورت سکون دینے والی ہو، لیکن جو عورت آپ کو عزت دیتی ہے، مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑی رہتی ہے، اپنی زبان، اپنا لہجہ نرم رکھتی ہے، شکر گزار ہوتی ہے، اور سب سے بڑی بات اللہ سے جڑی ہوتی ہے نا، تو وہ عورت واقعی خوش نصیب ہوتی ہے۔ ایسی عورت ہر رشتے کا احترام کرتی ہے، عزت دینے والی اور لینے والی ہوتی ہے۔ ایسی عورت گھروں کو نہیں توڑتی بلکہ دلوں کو جوڑتی ہے، نفرت نہیں پھیلاتی بلکہ محبتیں بانٹتی ہے، اور ایک سچی بات تو یہ ہے نا کہ اگر ایسی کوئی عورت کسی مرد کو مل جائے نا تو وہ دنیا کی آدھی جنگ ویسے ہی جیت جاتا ہے،
اور اگر آپ کے گھر میں بھی کوئی ایسی عورت موجود ہے نا تو اس کی قدر کریں، اور اگر آپ خود ایسی عورت بننا چاہتی ہیں تو یقین کریں آپ صرف اپنی نہیں بلکہ اپنے آنے والی نسلوں کی زندگی بدل سکتی ہیں۔ یہ وہ 5 نشانیاں ہیں جو اگر آپ نے اپنے اندر اپنا لینا تو یقین کریں آپ کے دن رات جو ہیں وہ رحمتوں میں اور برکتوں میں بدل جائیں گے، آپ کا گھر جنت کا نمونہ بن جائے گا۔ یہی تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ ویڈیو کا کوئی بھی پوائنٹ اچھا لگا ہو تو مجھے پیارا سا کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کر کے آگے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ باقی خواتین بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں، اور اگر آپ فرسٹ ٹائم میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے شمائلہ اسد ولاگ کا حصہ بن جائیں۔ اس پیاری سی دعا کے ساتھ اپنے ولاگ کا اینڈ کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں رکھے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ایسے ہی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔